بہت ہی پر تاثیر عمل ہے۔ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے جس کو یہ عمل بتایا ہو اور اس نے مجھے آ کے یہ کہا ہو کہ آپ کے عمل نے اثر نہیں کیا۔ مسلمان ہونے کے ناطے مجھے اس عمل پر پختہ یقین ہے۔ جادو کیسا بھی ہو، سخت سے سخت کیوں نہ ہو، گھر میں خون کے چھینٹے پڑتے ہوں، رات کو ڈراؤنے خواب آتے ہوں، بری بری چیزیں نظر آتی ہوں، یہ سب کا عمل ہے، کیونکہ اس عمل میں اللہ تعالیٰ کا نام شامل کیا گیا ہے۔ اور میرے بھائیوں، ایک بات یاد رکھو کہ کبھی بھی کسی عامل کے پاس کسی بھی جادو کا توڑ کروانے مت جائیں، وہ آپ کو لوٹ لوٹ کے آپ کی ساری جمع پونجی ختم کر دیں گے۔ بس جو عمل میں آپ کو بتاتا ہوں وہ آپ کریں، اس کے بعد آپ کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ۔ صرف اللہ تعالیٰ پر یقین رکھ کر اور مجھ پہ یقین کر کے یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے سب سے بڑی شرط یہی ہے کہ یہ عمل یقین سے کرنا ہے، اگر یقین نہیں ہوگا تو عمل ضائع ہو جائے گا۔ تو میرے بہن بھائیوں اور دوستو، عمل لکھیں۔ صبح کی نماز کے بعد، یا جو لوگ لیٹ اٹھتے ہیں صبح 7-8-9 بجے، اول آخر 7 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے آپ نے، اور 1100 مرتبہ یا کہارو کی تسبیح کرنی ہے آپ نے، مطلب 11 تسبیحیں کرنی ہیں۔ عمل دوبارہ بتا رہا ہوں، اول آخر 7 دفعہ درود پاک، درود ابراہیمی مطلب پڑھ سکتے ہیں آپ تو وہی بہتر ہے، اول آخر درود پاک اور 11 تسبیحیں، 1100 تسبیحیں مطلب 1100 دفعہ آپ نے یا کہارو پڑھنا ہے صبح ٹائم، اور پھر شام کے ٹائم اول آخر درود شریف 7 مرتبہ اور 1100 مرتبہ یا کہارو پڑھنا ہے۔ یعنی کہ صبح بھی وہی عمل کرنا ہے اور شام کو بھی وہی عمل دہرانا ہے آپ نے، اور انشاءاللہ 7 دن کے بعد آپ کو اس کا اثر واضح ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور آپ خود کہیں گے کہ واقعی کسی نے کوئی عمل بتایا ہے۔ اور دوستو، ایک بات یاد رکھیں، ہمیشہ جب بھی کوئی عمل یا وظیفہ کیا جاتا ہے تو وہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ انسان کو ڈرانے کی کوشش کرتی ہیں، یہ خواب میں آتی ہیں بعض اوقات، تو آپ نے میرے بھائی ڈرنا نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ڈرنا۔ یہ جب آپ تصدیق کریں گے، اس کی فضیلت آپ نہیں جانتے کہ کتنی بڑی فضیلت ہے اس تصدیق کی، وہ آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ تو آپ نے میرے بھائی تصدیق چھوڑنی نہیں ہے، آپ نے تصدیق کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی؟ تو انشاءاللہ آپ کو اس کا اثر کا اندازہ ہو جائے گا۔ 7 دن تو منیمم آپ نے کرنی ہے، تو اگر آپ اس کو 1 مہینہ 2 مہینے 3 مہینے لگاتار اگر کرتے رہتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو اس کے اثرات بہت ہی اچھے ملیں گے، اور جادو کا خاتمہ ہوگا، اور انشاءاللہ رات کو خواب میں آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا یہ جادو کس نے کروایا ہے۔ تو میرے بھائیوں، جس کو بھی اس عمل سے فائدہ ہو وہ مجھے ضرور کمنٹس کریں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ میں مسلمان ہونے کے ناطے آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہ عمل پر تاثیر ہے، اس سے زیادہ پر تاثیر عمل میں نے آج تک اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ انشاءاللہ آپ ایک دفعہ آزمائیں، آزمانے میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی پیسہ خرچ نہیں ہوگا اس پہ، آپ صرف اور صرف ایک دفعہ میرے کہنے پہ، مجھ پہ یقین کر کے ایک دفعہ یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا جادو، جس نے بھی آپ پہ کوئی بھی جادو کروایا ہے، انشاءاللہ اس کا توڑ ہوگا، اور آپ کا کوئی ایک پیسہ نہیں لگے گا۔ میں آپ سے کوئی پیسے نہیں مانگ رہا ہوں کہ آپ مجھے اتنے پیسے دے دیں، بس آپ کا دکھ دور ہو جائے، میرے لیے اس سے بڑھ کے کوئی خوشی کی بات نہیں ہو سکتی۔
आप सिर्फ मुझे दुआओं में याद रखिएगा कि किसी ने ये अमल बताया था और हमारी जान छूट गई है। तो मेरे भाइयों मुझे दुआओं में याद रखें और मेरा चैनल सब्सक्राइब लाजमी करें, लाजमी करें। मैं इस तरह के आपके लिए अच्छे अच्छे टिप्स लेके आता रहूंगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।